हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़ैन इकबाल और आप देख रहे हैं बर्ड्स हेल्प एंड ब्रीडिंग टिप्स। तो आपने अगर मेरा फेसबुक पेज लाइक नहीं किया तो जल्दी से जल्दी जाएं, लाइक करें। सेम नेम है, बर्ड्स हेल्प एंड ब्रीडिंग टिप्स ग्रुप के नाम से है, और जाएं उस पेज को लाइक करें। तो इंशाल्लाह आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि कौन सा बर्ड जो है बिज़नेस के लिए अच्छा है, मतलब कौन सा जो है परिंदा जो है कारोबार के लिए अच्छा है। जो लोग अपना समझ लें, जिसके पास 15,000 रुपये वो इन्वेस्ट करना चाहते हैं बर्ड्स में, तो मैं आपको बताऊंगा कि कौन से बर्ड्स में आप इन्वेस्ट करें। तो उससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब के चैनल पर क्लिक करें और साथ के बेल के आइकन को दबाइए। बिल्कुल फ्री है, उससे ये फ़ायदा होगा कि मैं जब भी अपनी वीडियोस फ्यूचर में अपलोड करूँगा तो आपको अपने आप पता लग जाएगा। तो चलें शुरू करते हैं। सबसे पहले बजरी से कि लोगों के पास तो बजरी बहुत है, क्योंकि अब बजरी की डिमांड भी कम हो गई है। 450 तक का जो है बड़ा जो है मार्केट में मिल रहा है, और पट्टा 350 तक का। तो मैं आपको अगर सही मायने में बताऊँ ना, तो आप जो है बजरी भी ना रखें, सही है। और दूसरा आता है कि आप बोलते हैं फ़िशर रखें। फ़िशर में भी देखें आप कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि फ़िशर साल में ब्रीड दो मुश्किल से 2 बार करता है। फ़िशर में जो है ना, मतलब बिज़नेस के लिए जो है ना अच्छा नहीं है फ़िशर जो है ना, आप उसको दाना डालते रहेंगे और वो खाता रहेगा, यही समझ लें। फ़िशर भी जो है बिज़नेस के लिए सही नहीं है। तीसरे पे है फिंचिज़। तो फिंचिज़ जो है बिज़नेस के लिए बहुत बहुत अच्छी है। आप तकरीबन इसमें ना 5,000 की कॉलोनी बनवाएं और उसके अंदर छोड़ दें फिंचिज़, सही है। फिंचिज़ में ये होता है कि फिंचिज़ जो है ना, फिंचिज़ समझ लें आप 5 पेयर लाएँ, सही है। 5 पेयर ला के आपने जो है ना कॉलोनी में डाल दिए। अब उनको 1 हफ़्ता लगेगा, 1 हफ़्ते में वो बिल्कुल सेट हो जाएंगी और ब्रीड भी कर देंगी। ब्रीड करने के बाद जब वो अंडे से बच्चे निकाल लेंगी, जब वो ये देख सकते हैं बच्चे ये नीचे बैठे हैं, सही है। जब ये बच्चे उड़ने के और खाने के लायक हो जाएंगे तो दोबारा ब्रीड कर देंगी। इनकी ब्रीड बहुत अच्छी है और बहुत तेज़ है। अब मैं आपको इनको ना मार्केट के रेट भी बता देता हूँ। मार्केट में ये जो है बजरी से ऊपर भी चली जाती, कभी कभार 1,000 तक 1,500 की भी चली जाती है। ब्लैक चिक का आपको नहीं पता? ब्लैक चिक का मैं आपको बता देता हूँ। ये देखें, देख सकते हैं इसके गाल जो है ऑरेंज है। जो ब्लैक चिक होता है उसके गाल जो है ना ब्लैक होते हैं, सही है। ये देख सकते हैं आप, उसके गाल ना ब्लैक होते हैं। मैं आपको ब्लैक चिक का बता रहा था। ब्लैक चिक जो है ना, आने वाले दिनों में वो 1,000 से भी ऊपर चला जाएगा। आप खुद सोच सकते हैं कि कितना फ़ायदा है। अभी जिसके पास फिंच है वो अपने फिंचों को बचा के रखें, अभी वो बेचे ना, तो संभाल के रखें उनको और ब्रीड लें उनसे, और मटकियाँ लगाएं और उनसे ब्रीड लें। फिंच बहुत अच्छी है बिज़नेस के लिए। तो मैं आप लोग को बताता हूँ कि फिंच ज़रूर रखें आप, चाहे बजीज़ भी रखें अगर आपका शौक़ है। अगर आप शौक़ के लिए रख रहे हैं तो मैं आपको बिज़नेस के हवाले से तो कुछ नहीं बता सकता, लेकिन आप अगर बिज़नेस के हवाले में कुछ पैसे इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो वो फिंचिज़ में कर दें। फिंचिज़ बहुत अच्छी है बिज़नेस के लिए। आने वाले दिनों में इनके रेट चढ़ जाएंगे और पैरोट्स वगैरह के जो है ना रेट्स जो है मार्केट में गिर जाएंगे। और चौथे नंबर पे है कॉकटेल। अगर आपने कॉकटेल रखना भी है तो क्रीम कॉकटेल रखें। क्रीम कॉकटेल में भी बहुत फ़ायदा है। 2 पेयर ले लें, बाकी वो जितने भी बच्चे निकालता जाए या मादियाँ निकालता जाए तो आप उसको बेचते रहें। कॉकटेल भी बिज़नेस के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि अगर आप मार्केट में लेके खड़े होंगे, मैं 2-3 मरतबा मार्केट जा चुका हूँ, क्योंकि मैं एक दफ़ा गया था मार्केट तो वहाँ ना रश लगा हुआ था। मैंने कहा यार पता नहीं क्यों रश लगा हुआ है, देखते हैं जाके ऐसा कौन सा तोता है या कौन सी फिंच है जहाँ रश लगा हुआ है। जब मैं वहाँ जाके खड़ा हुआ तो उसके पास जो है ना कॉकटेल था, क्रीम कॉकटेल थे उसके पास। बहुत सारे थे, तकरीबन 5-6 जोड़े कॉकटेल के थे। तो बहुत सारे मैं उसके पास खड़ा रहा, मैं देखता रहा। तो उसके पास 10-15 लोग पूछने आए कि हाँ भाई ये कितने का दे रहे हो। तो कॉकटेल बिज़नेस के लिए बहुत अच्छा है। आप 8 पोर्शन या 12 पोर्शन वाला कैच लें, उसमें कॉकटेल छोड़ दें, 2 या 1 पेयर छोड़ दें, बाकी वो जितने भी बच्चे निकाले उसको आप बेचते जाएं। कॉकटेल भी बिज़नेस के लिए बहुत ज़बरदस्त है।
بہت زبردست چیز ہے۔ اگر آپ گرے کوکٹیل رکھتے ہیں، گرے کوکٹیل میں اتنا فائدہ نہیں ہے، کریم کوکٹیل کا لوگ زیادہ پوچھتے ہیں، کریم کوکٹیل رکھیں، صحیح ہے، کریم کوکٹیل رکھیں۔ یا اگر آپ کو کریم کوکٹیل کی کالونی بنانی ہے تو آپ کالونی بھی بنا سکتے ہیں۔ کریم کوکٹیل بھی بہت بزنس کے لیے بہت زبردست چیز ہے، اعلیٰ چیز ہے۔ کریم کوکٹیل اور زیبرا فنچ، کریم کوکٹیل اور زیبرا فنچ، یہ دونوں بزنس کے لیے جو ہے نا بہت اعلیٰ چیز ہے، صحیح ہے۔ تو یہ چیز آپ لوگ رکھیں، آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ یہ میں آپ کو پروف کے ساتھ بتاتا ہوں۔ اگر فرض کریں اگر آپ کے پاس 10,000 روپے ہیں، ٹھیک ہے، 10,000 روپے ہیں، آپ 5,000 کی کالونی بنوائیں، 5x5 کی 5,000 کی کالونی بنوائیں، ٹھیک ہے۔ کالونی میں فنچ زبردست رہ لیتی ہے، اس کو مطلب الگ پوشن کی ضرورت نہیں ہوتی۔ جیسے بجیس کو الگ پوشن کی ضرورت ہوتی ہے، وہ الگ پوشن میں بریڈ اچھی کرتا ہے، اور کالونی میں بریڈ اچھی نہیں کرتا، کالونی میں بھی یہ لوگ لڑتے رہتے ہیں۔ تو فنچ کا ایسا کوئی چکر نہیں ہے، فنچ کو جہاں پر بھی چھوڑ دیں وہ بریڈ کرے گا ضرور، صحیح ہے۔ فنچ اگر آپ نے 10,000 روپے تو آپ 5,000 کی اس کی کالونی بنوائیں، صحیح ہے۔ 500 آپ کو مٹکی لینے میں لگ جائیں گے، صحیح ہے۔ اگر آپ 2 پیئر بھی جو ہے نا کالونی میں چھوڑتے ہیں تو وہ بہت اضافہ کر دے گا، 2 پیئر بھی بہت ہیں۔ تو 5,000 اگر 10,000 ہیں تو تقریباً آپ کا میں بولوں نا آپ کا 8-9 ہزار میں ہی جو ہے نا فنچز کا سیٹ اپ پورا مکمل ہو جائے گا۔ تو یہ لے کے رکھ لیں، بہت فائدہ ہوگا، میں آپ کو بتاتا ہوں نا۔ تو یہ دیکھیں، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں نیچے بچے ہیں، صحیح ہے۔ یہ آپ کو پتہ ہے کتنے بچے ہیں؟ یہ 4 نیچے بیٹھے ہیں، صحیح ہے، 4 یہ رہے، 2 وہ مٹکی دیکھ رہے ہیں، یہ 2 نمبر والی، 2 بچے اس کے اندر ہیں، مطلب 7 بچے انہوں نے ایک باری میں نکالے ہیں۔ اور باقی نمبر 3 والی مٹکی میں جو ہے 3 انڈے، نمبر 5 میں کچھ نہیں ہے، نمبر 6 میں ابھی جو ہے نا مادی کی میٹنگ ہو رہی ہے، چل رہی ہے، تو اس کا پتہ لگ جائے گا کہ کب انڈے دیتے ہیں۔ باقی ان کو آپ گدھے والی گھاس دے دیں فنچز کو، وہ گدھے والی گھاس زیادہ نہیں ڈالیں، اتنا تھوڑا سا ڈالیں بس کہ ان کا جو ہے نا انڈوں کی ایک بیچ میں جگہ سی بن جائے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ زیادہ ڈالیں گے تو وہ لوگ بچے دیں گے، ان کے بچے ابھی ان کے پر پورے بھی نہیں آئے ہوتے تو وہ نا باہر گر جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ان کو جو ہے نا کم گھاس دیں، زیادہ نہیں دیں۔ اگر آپ جتنا بھی گھاس دیں گے نا ادھر مٹکی بھر دیں گی، صحیح ہے۔ تو زیادہ گھاس آپ نے ان کو نہیں دینی، ٹھیک ہے۔ وہ دیکھیں کیسے کھانا کھلا رہی ہے اس کو، یہ دیکھیں بھائی، ان میں بڑی زبردست چیز ہے، کبھی یہ لڑتے بھی نہیں ہیں، بہت سمپل ہے، فائدہ بھی بہت ہے اس میں نا۔ اگر جس کے پاس پیسے ہیں اور وہ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، وہ بولتے ہیں اگر میں فنچز نہ رکھوں، کوکٹیل رکھوں، کریم کوکٹیل، تو وہ کریم کوکٹیل کیسے رکھیں؟ جیسے یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ میرے پاس 2 پوشن والا کیج ہے، صحیح ہے۔ اسی طرح آتا ہے 8 پوشن والا، صحیح ہے، سائز میں بھی اتنا ہی ہوتا ہے۔ آپ ان کو بولیں ہم کو لو برڈ کا کیچ چاہیے 8 پوشن والا، ٹھیک ہے۔ وہ اگر آپ کو وہ چھوٹا والا دکھائیں، اس کے پوشن اگر چھوٹے ہوں تو وہ آپ نہ لیں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں، اس کا سائز دیکھیں، ٹھیک ہے۔ یہ تقریباً یہاں سے بھی 1 فٹ ہوگا اور اوپر سے بھی چوڑائی میں بھی 1 فٹ ہوگا، بیک میں بھی 1 فٹ ہوگا۔ یہ والا کیچ لیں اور اس کو جو ہے نا یہ جو فشر کی مٹکی لگی ہوئی یہی دے دیں، اسی میں وہ انڈے وغیرہ دے دے گا۔ تو یہ کیچ لے لیں۔ اگر آپ 2 بھی پیئر رکھیں نا تو آپ کے لیے 2 بھی پیئر رکھیں تو بہت صحیح ہے، کیونکہ جتنے بھی وہ بچے وغیرہ نکالے اس کو آپ بیچتے جائیں، ٹھیک ہے۔ تقریباً 3,000 یا 3,500 تک کا ایک جوڑا آپ کو مل جائے گا بریڈر پیئر، ٹھیک ہے۔ آپ بریڈر پیئر لے لیں۔ اگر آپ پٹھا لیتے ہیں، تو پٹھا تقریباً آپ کو پڑ جائے گا 2,000-2,500 اس طرح ہی پڑ جائے گا۔ اگر آپ نے میرا فیس بک پیج لائک نہیں کیا ہے تو ادھر جائیں، ادھر میں نے جو ہے نا یہ لالو کھیت برڈ مارکیٹ کراچی کی جو ہے نا وہاں میں نے لسٹ وغیرہ لگائی ہوئی ہے، تو وہاں جائیں، اس کو لائک کریں۔ وہاں بھی آپ کو بہت سی انفارمیشن ملتی رہے گی، کیونکہ ابھی میں نے وہ پیج چلایا ہے اور میں اس کو چلا رہا ہوں، تو وہاں جائیں، وہاں پر جو ہے آپ کو لالو کھیت کے جو ہے پرائز وغیرہ مل جائیں گے۔ تو اس طرح جو ہے نا سارا رکھیں، زیبرا فنچ اور کریم کوکٹیل کی طرف دھیان بڑھائیں، صحیح ہے۔ اور یہ باقی فالتو چیزوں میں نہیں بڑھائیں۔ یار اگر جس نے بزنس کر رہا ہے وہ بول رہا ہے نہیں یار میں لو برڈ رکھوں گا
یا بجری رکھوں گا، اس میں یار فائدہ نہیں ہے، میں صحیح بول رہا ہوں نا، کیونکہ میرے پاس میرے کزن ہے نا، تو وہ بول رہے ہیں میں بھی جو ہے نا تھوڑے دنوں میں کوکٹیل رکھ لوں گا۔ میں نے آپ کو پہلے دکھایا بھی تھا، کالونی کیجز تھے، وہ بھی بول رہے ہیں یار بجیز میں واقعی کوئی فائدہ نہیں ہے۔ میں نے جب بجیز رکھے تھے تو انہوں نے بولا تھا یار بجیز نہیں رکھو، کوکٹیل رکھو، کریم کوکٹیل۔ تو میں نے بولا اچھا یار چلو آزما کے دیکھتے ہیں۔ ابھی تک تو میں نے ان کو رکھا ہوا ہے، ان کی جو ہے نا یہ دیکھ سکتے ہیں ساتھ بیٹھے ہوئے، ان کی بہت اچھی پروگریس چل رہی ہے۔ دیکھیں مادی کو کیسے خارج کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ بھی جو ہے ان کا پیئر بنا ہوا ہے، ان کی میلٹنگ کب ہوتی ہے یہ ہمیں نہیں پتہ۔ باقی فشر بھی بہت اچھا ہو گیا، دیکھ سکتے ہیں فشر، دیکھیں مٹکی میں بیٹھا ہے، مادی بھی بار بار مٹکی میں جا رہی ہے۔ اگر آپ کے پاس پیسے ہیں اور آپ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں تو میں آپ کو بتاتا ہوں زیبرا فنچ اور کریم کوکٹیل کی طرف دھیان بڑھائیں۔ اگر آپ کے پاس کم پیسے ہیں تو زیبرا فنچ میں لگا لیں، اگر زیادہ پیسے ہیں تو کوکٹیل میں لگا لیں، اس طرح کریں۔ میں یہ پروف کے ساتھ بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے، پروف کے ساتھ۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پلیز جائیں میری ویڈیو کو لائک کریں اور فیس بک پیج کو بھی لائک کریں، برڈز ہیلپ اینڈ بریڈنگ ٹپس گروپ کے نام سے۔ اگر آپ کو کوئی سوال پوچھنا بھی ہے بزنس کے حوالے سے تو آپ مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔